वालेकुम अस्सलाम। मुबारक अतर साहब, आप ये बताइएगा कि आपने जब से चाय लिया है, आपने अभी नया चाय लिया है, तो मुल्तान डिवीजन को खासकर आपके पास जो जिले आ रहे हैं और खासकर दही इलाके हैं, तो आप इनके हवाले से क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने आज ही चार्ज लिया है, आज मेरा पहला दिन है ऑफिस में, लेकिन मुल्तान और मुल्तान डिवीजन जो है ये मेरे लिए नया नहीं है। और मुल्तान जो डिवीजन है ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट डिवीजन है जनूबी पंजाब के हवाले से, क्योंकि मुल्तान बिगेस्ट सिटी है और यहाँ पे रूरल एरियाज़ में बिहाड़ी डिस्ट्रिक्ट है, खानेवाल है, लोधरा है, वहाँ पे देहाती कल्चर है थोड़ा सा, और जो मुल्तान सिटी इटसेल्फ है इसके अंदर ये सारा का सारा आता है शहरी कल्चर। तो इस पे पुलिसिंग में भी थोड़ा सा स्टाइल का डिफरेंस है, क्योंकि ये शहरी इलाका जो मुल्तान का है ये एक बड़ा पुराना शहर है और उसमें आबादी भी बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे वो तमाम जो अर्बन क्राइम के प्रॉब्लम्स होते हैं, हाउस रॉबरीज है, स्ट्रीट क्राइम है, वो ज़्यादा है, इसके लिए प्लानिंग अलहदा करते हैं। और जो रूरल पुलिसिंग होती है उसमें थोड़ा सा डिफरेंट स्ट्रेटजी अपनाई जाती है। दरिया भी हमारे साथ साथ चलता है, दरिया चनाब जो है उसका, और उसका कच्चा भी है। दूसरी साइड पे ये लोधरा के साथ हमारा दरिया सतलुज भी चलता है, उसके भी कच्चे के अपने मसाइल हैं। तो दोनों कच्चा जो देहाती इलाका है, देहाती के साथ कच्चा इलाका है, और जो अर्बन एरिया है, इनके लिए हम अलग-अलग इंशाल्लाह स्ट्रेटजी बना रहे हैं कि इसकी पुलिसिंग में कोई इफेक्टिवनेस पैदा करें। और शहरी इलाका जो है, सबसे पहले सिटी जो मुल्तान है, इस सिटी मुल्तान के अंदर जो स्ट्रीट क्राइम है, हाउस रॉबरीज हैं, स्ट्रीट रॉबरीज हैं, मोटरसाइकिल स्नैच है, गाड़ियाँ छीनी जाती हैं, चोरी होती हैं, इनके लिए हमने हिकमत अमली बनाना शुरू की है और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द अच्छे नतीजे निकलेंगे। अच्छा, आप ये बताइएगा कि अक्सर जो खास कर जो है पुलिस और अवाम में खलासा पैदा होता जा रहा है, और कुछ निचले तबके पर जो है पुलिस एहलकार जो है, कोई अगर शिकायत थाने में ले आता है तो उनके साथ बदतमीजी करते हैं, जिसकी वजह से खलासा पैदा होता जा रहा है। तो ये खला कैसे दूर होगा, या आप इसको कैसे देखते हैं? ये हमारा जो मसला है ये वाकई बड़ा संजीदा मसला है कि पुलिस जो है उसको अवाम दोस्त बनाने के लिए हम कोशिशें जो करते हैं, लेकिन वो अवाम दोस्त बनती नहीं है। तो इसके लिए संजीदगी के साथ हमारे जो सुपरवाइजरी लेवल पे ऑफिसर्स हैं वो कोशिश करेंगे, हम भी कोशिश करेंगे। वो उसमें ओपन डोर पॉलिसी जो है वो बहुत रोल प्ले करती है कि जो ऑफिसर्स हैं वो लोगों के लिए अपने दरवाजे खोल के बैठें, टूरिंग करें, थानों में जाकर इंस्पेक्शंस करें और अवाम के मसाइल जो समझें। मेरी भरपूर कोशिश होगी कि हम किसी तरीके से थाना कल्चर जो है, जिसको कहते हैं थाना कल्चर से मुराद ये है कि पुलिस का जो रवैया गैर दोस्ताना है और करप्शन है, उसके ऊपर खास तवज्जो देके इसमें एक बुनियादी तब्दीली लाने की कोशिश करें। अच्छा मुबारक साहब, कुछ दिनों पहले जो है कुछ दहशत गर्द मुल्तान से पकड़े गए थे, तो वो आपकी तफ्तीश जो है कहाँ पहुंची, या वो उसका तफ्तीश का रुख कहाँ जा रहा है? सर दस्त वो मुनासिब नहीं होगा ओपनली बात करना, उसमें भी इंशाल्लाह अच्छी पेशरफ्त आएगी और उनमें उसमें से मजीद भी कामयाबियाँ मिलेंगी। अच्छा, उसके अलावा ये बताइएगा कि खासकर जो गांव देहात की तरफ थाने हैं, जो मुज़ाफ़ाती इलाके हैं, उनमें जो है SHO वो सियासी बुनियादों पर जो है उसकी तैनाती होती है, तो जिससे जो है वे सिर्फ चंद लोगों के जो है मसाइल हल करते हैं, लेकिन बाकी जो आम आदमी है उसको जो है इंसाफ नहीं फराहम किया जाता। असूली तौर पे तो जो पुलिसिंग है या पुलिस सरकारी इदारे हैं वो तो सबके लिए, पाकिस्तानियों के लिए हैं, उसमें तो कोई तमीज़ नहीं होनी चाहिए, ना ही कोई हुकूमती लेवल पे ऐसी कोई बात है कि कोई तमीज़ की जाए। पाकिस्तानी हम सभी और हर बंदे का हक है कि उसको इंसाफ दिया जाए। तो अगर किसी जगह पे ऐसी कोई बात महसूस या शिकायत आती तो हम उसका नोटिस लेते हैं। अच्छा, उसके अलावा जो ये मैंने पहले भी कहा है कि जो खासकर मैं आपको बताता चलूँ कि ज़िला खानेवाल के कुछ थाने हैं, या उसके अलावा डिस्ट्रिक्ट ब्याड़ी भी आपके पास आ रहा है, उसके कुछ थाने हैं, तो वहाँ जो है इंसाफ नहीं फराहम किया जाता और आए दिन गए वहाँ डकैती चोरी की वारदातें होती हैं। ये बताइए। डकैती चोरी जो वो एक अलहदा चीज़ है, जो ये आपने पोलिटिसाइज होने वाली बात ही, एक अलहदा इशू है। डकैती और चोरी जो है वो, जो ऐसे मैंने आपको बताया जी कि जो रूरल पुलिसिंग है, रूरल डिस्ट्रिक्ट्स हैं पर्टिकुलरली जो है, उसके लिए हम स्ट्रेटजी बनाएंगे और उसको स्ट्रेटजी को मुख्तसर लफ्ज़ों में बयान करना मुमकिन नहीं होता। वो एक थोड़ा प्रोफेशनल प्रोसीजर है और उसके ऊपर हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे अफसर लगे हुए हैं और वो अपनी मेहनत करके इसमें कामयाबी भी इंशाल्लाह हमें ज़रूर मिलेगी। जहाँ तक ये सियासी बुनियादों पर कोशिश हम करते हैं कि मेरिट के ऊपर ऑफिसर लगे, और अगर कोई मेरिट के ऊपर फ़र्ज़ करे कोई थोड़ी बहुत डिविएशन भी होती है तो बात वो बहुत जल्द उसका हम सद्देबाब कर लेते हैं।
اچھا دیکھیں، پولیس کی تو شکایت ہر آدمی کرتا ہے، پولیس سے تو کوئی مطمئن نظر نہیں آتا، لیکن پولیس کے ساتھ بھی ناانصافیاں ہوتی ہیں، پولیس اہلکاروں کے ساتھ ان کو ایک تو چھٹی نہیں دی جاتی، دوسرا ان کو کوئی فیول وغیرہ نہیں دیا جاتا، تو اس حوالے سے بتائیے گا۔ دیکھنے والی بات یہ ہے جی کہ جب ہم پولیسنگ کی بات کرتے ہیں نا جی، تو ہمیں اپنے قومی وسائل کے اندر رہ کے بات کرنی پڑتی ہے۔ کوئی بھی گورنمنٹ ہو، اس کی ہمیشہ یہ خواہش ہوتی ہے کہ امن و امان بہتر ہو، اور وہ جو گورنمنٹ کے پاس وسائل موجود ہیں ان میں سے ہم پولیس کے لیے ضرور خرچ کرتے ہیں، اور کرنا بھی چاہیے، کیونکہ امن و امان ٹھیک نہیں ہوگا تو باقی معاملات جو ہیں، انڈسٹری ہے، ٹریڈ ہے، ڈیولپمنٹ ہے، وہ نہیں پھر ہو سکتی۔ اچھا، خاص کر کانسٹیبل کا عہدہ جو ہے، یہ ایسے عہدوں کے لیے جو ہے ہفتے میں کچھ چھٹی وغیرہ کا بھی آپ کی طرف سے کیا جاتا ہے پولیس کی جانب سے؟ جی، یہ چھٹیاں جو ہے نا، یہ اس میں جو پروسیجر ہے ہمارا، رولز ہیں، اس کے مطابق چھٹیاں تو ان کو ملتی ہیں، سال میں 1 مہینے کی چھٹی ہے، اس کے علاوہ 24 کیجول لیوز ہیں، ادروائز بھی کوئی چھٹی کی ضرورت ہو تو اس کو پھر مل جاتی ہے چھٹیاں۔ اچھا، امن و امان کی بحالی کے لیے آپ جو ہے اپنے پورے رینج میں ملتان ڈویژن کے تھانوں میں یا امن و امان کی بحالی کے لیے کیا اقدامات کریں گے؟ خاص کر آپ کے پاس جو ہے یہ جو ہے وزیر اعظم بھی اسی شہر کے ہیں، وزیر خارجہ بھی اسی کے شہر کے، اور بھی کافی لیڈران اسی شہر کے، تو امن و امان کی بحالی کے لیے آپ کیا اقدامات کریں گے؟ امن و امان سے مراد وہی جو میں نے عرض کیا جی، ایک تو یہ جو ہمارا کرائم ہے، کرائم کنٹرول ہو جائے۔ کرائم ختم تو نہیں ہم کر سکتے، نہ کبھی کرائم یہ کوئی دعویٰ کر سکتا ہے کہ میں اس کو ختم کر دوں گا۔ کرائم کا جو کنٹرول ہونا ہے وہ ایک ٹارگٹ ہوتا ہے، تو اس کے لیے جو بہترین اسٹریٹجی ایک پولیس آفیسر کر سکتا ہے وہ یہ ہے کہ اپنی پولیس کو آرگنائز کرے، اور وہ اپنے انفارمیشن سسٹم ڈیولپ کرے، عوام کے ساتھ رابطہ بڑھائے، عوام کے ساتھ اپنی کمیونیکیشن جو کمیونٹی پولیسنگ ہے اس کو ہم زور دیں گے کہ شہری علاقوں میں کمیونٹی پولیسنگ ہے، اور دیہاتی علاقوں میں بھی جو عوام کے ساتھ رابطہ ہے، تاکہ لوگ جو ہیں وہ پولیس سے خائف ہو کے، خوف زدہ ہو کے دور ہونے کے بجائے پولیس کو اپنا دوست اور مددگار سمجھے۔ جب رویوں میں تبدیلی آئے گی تو ہر بندہ کوشش کرے گا کہ یہ ایک برائی کرنے والا ہے، اس کو پائے تکمیل تک پہنچائیں، اس کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے وہ پولیس کا۔ میں آپ کی بات کر رہا ہوں، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کوئی اگر پولیس کی مدد کرتا ہے تو اسی کو پھر انویسٹیگیشن کے لیے لے لیا جاتا ہے کہ یہ آپ کے پاس بات کہاں سے آئی، کیوں آئی، یہ آپ نے کہاں سے یہ سنا، تو اس حوالے سے بھی بریف کیجیے گا تھوڑا۔ یہ اکثر شکایت آ جاتی ہے، کچھ نا عاقبت اندیش یا نان پروفیشنل پولیس آفیسر جو ہیں وہ ایسی حرکت کرتے ہوں گے، میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں کرتے، لیکن جب رویے میں تبدیلی نہیں کریں گے تو پھر لوگ تو بھاگیں گے نا جی۔ جب میں بات رویے میں تبدیلی کرنے کی کر رہا ہوں تو وہ یہی ہے کہ بار بار جب ہم لوگوں کو اعتماد میں لیں گے تو پھر وہ کبھی نہیں کریں گے۔ ابھی تو دور جو ہے نا، اب شودا جو ہے چہلے میں کل، تو اس حوالے سے آپ نے کیا اقدامات کیے ہیں اور کتنی نفری ملتان سٹی میں اور دیگر اپنے اضلاع میں کتنی نفری لگائی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ امن و امان کی بحالی کے لیے مزید یہاں چیلم پر آپ کیا اقدامات اٹھائیں گے؟ چیلم کے سلسلے میں ہم نے گورنمنٹ کی طرف سے بڑی واضح ہدایات آئی ہوئی ہیں، اور ایک اس کا پروسیجرل سارے کی ساری کل میں نے ڈیٹیلڈ بریفنگ دی ہے ان کو، اپنے پولیس آفیسرز کو۔ تمام ڈی پی او صاحبان بھی تھے، ڈی ایس پی صاحبان بھی تھے، ایس ڈی پی او صاحبان، ان سے ڈیٹیلڈ میٹنگ ہوئی ہے۔ اس سے پہلے آئی جی صاحب نے میٹنگ کی تھی پرسوں، تو وہی اسی فالو اپ میں میں نے بھی میٹنگ کی ہے، اور میٹنگ کرنے کے بعد ان کو ہدایات جو دی گئی ہیں اس میں ٹاپ پرائرٹی جو ہے وہ پروٹیکشن آف پروسیشنز ہے۔ اچھا، ملتان خاص کر جو شہر ہے یہاں پر مزارات بہت ہیں، تو اس کی سیکیورٹی کے حوالے سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ مزارات کی جو سیکیورٹی ہے اس کے لیے ڈیٹیلڈ ایک کمپریہنسو ہمارا سیکیورٹی پلان ہے، اور اس کو پلان کے مطابق ہم ڈیوٹی بھی لگتی ہے، اور وہ خفیہ ڈیوٹی بھی لگاتے ہیں، یونیفارم میں ڈیوٹی لگاتے ہیں، جو ظاہرین ہیں ان کی سرچ بھی ہوتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے ملتان ڈویژن کی عوام کو اور خاص کر سٹی ملتان کے رہنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے امن و امان کی بحالی کے لیے؟ ملتان اور ملتان ڈویژن کے جو میرے بھائی ہیں، میرے پاکستانی بھائی ہیں، وہ میرے اپنے بھائی ہیں، میں ان میں سے ہوں، اور میں بھی سب سے پہلے میں محب وطن پاکستانی ہوں، اور اس کے بعد پھر میں کوئی اور ہوں۔ پولیس آفیسر میں بعد میں ہوں، پہلے میں محب وطن پاکستانی ہوں۔ تو جتنے میرے یہاں پہ دوست ہیں، بھائی ہیں، اس علاقے کے باسی ہیں، وہ سارے کے سارے محب وطن پاکستانی ہیں، اور میں سب سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ امن و امان کے قیام کے لیے ہمارا ساتھ دیں گے، تو اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا اور اس وطن کا بھی بھلا ہوگا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب امن کا گہوارہ یہ بنے گا، علاقہ یہ ملک بنے گا، تو اس میں ہم سب کی بہتری ہے۔
جی ناظرین، ابھی دیکھیں آپ نے جو ہے RPO ملتان جو ہے مبارک علی اطر جو ہے وہ دن نیوز سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے، تو انہوں نے یہی بتایا ہے کہ جب تک عوام ہمارا ساتھ نہیں دے گی، جب تک عوام ہمارے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی، یا ہر معاملے میں جو عوام جو ہے ہم سے کچھ چیزیں پوشیدہ رکھے گی، تو اس لیے پولیس کے لیے بھی مشکلات کا سامنا ہے. مگر عوام کو چاہیے کہ آگے بڑھیں اور خاص کر تھانہ کلچر چینج کرنے کے لیے اور پولیس کی مدد کے لیے عوام اپنا کردار ادا کرے.